बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सारे खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, इंग्लिश क्लास 12 जो कि KPK और फेडरल बोर्ड का नया कोर्स है, इससे आज यूनिट नंबर 14 पढ़ेंगे, यूनिट नंबर 14। तो इस यूनिट नंबर 14 का नाम है लिंगवन गोर्ज। ये है पेज नंबर 131, सफ़ा नंबर 131। तो चलो आज का लेसन शुरू करते हैं। अच्छा, लिंगवन गोर्ज, लिंगवन की गाठी, गोर्ज कहते हैं गाठी को। पहाड़ों के दरमियान या पहाड़ों में तंग और गहरी जो जगह होती है, इसको गोर्ज कहा जाता है, गाठी। द स्नो already more than half a foot deep obliterated the line between earth and sky behind a hazy white curtain. The snow, बर्फबारी, already more than half a foot deep, जो पहले ही आधी फुट से ज़्यादा गहरी थी। obliterated, तो इसने हटा दिया था। obliterate कहते हैं हटाने को या दूर करने को या ख़त्म करने को। किस चीज़ को हटाया था? द लाइन, उस लकीर को, बिटवीन अर्थ एंड स्काई, ज़मीन और आसमान के दरमियान, बिहाइंड ए हेजी वाइट कर्टन, एक कोहर आलोद, हेजी कहते हैं कोहर आलोद या धुंधले, वाइट कर्टन सफ़ेद पर्दा। अच्छा, यानी बर्फबारी जो पहले ही आधी फुट से ज़्यादा गहरी थी, इसने धुंधले या कोहर आलोद सफ़ेद पर्दे के पीछे ज़मीन और आसमान के दरमियान लकीर को हटा दिया था। I had been following the path of the future railway for 40 kilometers. I had been following the path. मैं रास्ते पर जा रहा था, following जा रहा था, path रास्ता, of the future railway, मुस्तकबिल की रेल की पटड़ी, मुस्तकबिल की जो रेल की पटड़ी थी, मैं इस रास्ते पर जा रहा था। फॉर 40 किलोमीटर, 40 किलोमीटर तक, मैं 40 किलोमीटर तक मुस्तकबिल की, क्या मतलब है? यानी बनने वाली रेल की पटड़ी के रास्ते पर जा रहा था। Although I could hear the roar of machinery further back in hills, I had seen neither worksites nor workers. Although, अगरचे, I could hear, मैं सुन सकता था, the roar of machinery, मशीनरी की गड़गड़ाहट की आवाज़, रोर गड़गड़ाहट की आवाज़, of मशीनरी की, further back in hills। अच्छा, दूर पीछे से पहाड़ों में, I had seen neither work sites, यानी मुझे न तो वो जगह नज़र आ रहे थे जो जहाँ काम हो रहा था, वर्क साइट्स जहाँ काम हो रहा था, नार वर्कर्स और न मजदूर। यानी अगरचे मैं दूर पीछे से पहाड़ों में मशीनरी के चलने की गड़गड़ाहट की आवाज़ सुन सकता था, लेकिन मुझे न तो वो जगह नज़र आ रही थी जहाँ काम हो रहा था और न काम करने वाले। Entering Lincoln Gorge, my irritation increased. Entering Lincoln Gorge, यानी जब मैं लिंकन घाटी में दाखिल हुआ, my irritation, मेरा गुस्सा या मेरी तकलीफ, increased, में इजाफा हुआ। जब मैं लिंकन घाटी में दाखिल हुआ तो मेरी तकलीफ या गुस्से में इजाफा हुआ। Even in clear weather in this gorge, the sun never shone. Even in clear weather, साफ मौसम में भी, even भी, in this gorge, इस घाटी में, the sun never shone, सूरज कभी नहीं चमका। क्या मतलब? सूरज की रोशनी कभी भी जमीन पर नहीं पड़ी थी। जब साफ मौसम में भी सूरज की रोशनी कभी भी जमीन पर नहीं पड़ी थी। अच्छा, तो it didn't matter where you looked up along the twisting course, the most you could see of the sky was a patch no more than the palm of your hand. It didn't matter, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, where you looked up along the twisting course, कि आप बलकाती हुई रास्ते के साथ ऊपर किस तरफ देखते हो। Where you looked up, जहाँ आप ऊपर की तरफ देखते हो, along the twisting course, बलकाती हुई रास्ते के साथ, twisting बलकाती हुई, course रास्ता, the most you could see of the sky, अच्छा,
यानी सबसे ज़्यादा यू कुड सी ऑफ द स्काई, यानी सबसे ज़्यादा जो जो चीज़ आपको आसमान में दिखाई दे सकता था, किसी को दिखाई दे सकता था, वाज ए पिच, तो वो एक टुकड़ा था, पिच टुकड़ा, यानी वो एक आसमान का एक टुकड़ा था। नो बिगर देन द पाम ऑफ योर हैंड, जो आपके हाथ के हथेली से बड़ा नहीं होगा। पाम हथेली, अच्छा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप बलकाती हुई रास्ते के साथ ऊपर किस तरफ देखते हो। आपको आसमान में जो चीज़ ज़्यादातर दिखाई दे सकता था, तो वो इसका यानी आसमान का एक टुकड़ा दिखाई दे सकता है जो आपके हाथ के हथेली से बड़ा नहीं होगा। Now it was dusk and the swirling snowflakes and the gale made every step a struggle. Now it was dusk, अब अंधेरा था, dusk अंधेरा, and the swirling snowflakes and the swirling, और चक्कर काती हुई, swirling चक्कर काती हुई या घूमती हुई, snowflakes बर्फ के गोले, and the gale और तेज हवा, made every step a struggle, यानी इससे हर कदम में जद्दोजहद करनी पड़ती थी। क्या मतलब? यानी इनमें एक कदम चलना भी बहुत मुश्किल था। क्यों? क्योंकि एक तो वो जो बर्फ के गोले थे वो स्वर्लिंग कर रहे थे, यानी वो चक्कर का रहे थे, और दूसरा ये था कि वहाँ पे तेज हवा भी चल रही थी। अच्छा, तो इस सेंटेंस को अब इस तरह ट्रांसलेट करेंगे। अब अंधेरा था और चक्कर काती हुई बर्फ के गोलों और तेज हवा में एक कदम चलना भी बहुत मुश्किल था। कंस्ट्रक्शन इन द गोर्ज वार वेरी बिजी। कंस्ट्रक्शन तमीरात का काम इन द गोर्ज घाटी में वाज वेरी बिजी, बहुत मसरूफ था। किया मतलब? घाटी में तमीरात का काम जोर शोर से जारी था। एवरीवेयर पीपल वर एट वर्क, हर जगह लोग काम पर थे, यानी हर जगह लोग काम में लगे हुए थे। जनरेटर्स, सीमेंट मिक्सर्स, एयर कंप्रेसर शोक द ग्राउंड। जनरेटर्स, सीमेंट मिक्सर, एयर कंप्रेसर शोक हिला देते थे द ग्राउंड, जमीन को, यानी जनरेटर, सीमेंट मिक्सर्स, एयर कंप्रेसर की वजह से जमीन हिल रही थी, शोक हिल रही थी। अच्छा, hundreds of light bulbs gleamed dim and yellow. Hundreds of light bulbs, इस सैकड़ों की तादाद में रोशनी के बल्ब ग्लीम्ड चमक रहे थे, डीम मदम एंड येलो और पीले, सैकड़ों की तादाद में रोशनी के बल्ब मदम और पीले चमक रहे थे। Electric wires crisscrossing like a giant spider web were scarcely visible, but I could see the overhead cables and their pulley cars sliding back and forth loaded with materials. Electric wires, बिजली की तारें, crisscrossing, जो एक दूसरे के ऊपर गुजरे थे या जो एक दूसरे को काट रहे थे, crisscrossing एक दूसरे को काटना, like a giant spider web, एक बहुत बड़े, giant बहुत बड़े, spider web मकड़ी के जाल की तरह, वर स्कार्सली विजिबल, तो ये मुश्किल से दिखाई दे रहे थे ये तारे। बट आई कुड सी, लेकिन मैं देख सकता था, लेकिन मुझे दिखाई देता था। द ओवरहेड केबल, सर के ऊपर जो तारे थी, केबल्स तारे, हाँ, ओवरहेड सर के ऊपर, एंड देयर पुली कार्स, और इनको खींचने वाली गाड़ियाँ, पुली कार्स खींचने वाली गाड़ियाँ, स्लाइडिंग बैक एंड फोर्थ, जो आगे पीछे हरकत कर रहे थे, बैक एंड फोर्थ पीछे आगे, यानी आगे पीछे, लोडेड विद मटेरियल्स, और ये सामान से भरी हुई थी ये गाड़ियाँ, ये पुली कार। अच्छा, तो अब इस पूरे सेंटेंस को इस तरह ट्रांसलेट करते हैं। बिजली की तारें जो एक दूसरे पर मकड़ी के जाल की तरह एक दूसरे पर गुजरी हुई थी या एक दूसरे को काट रही थी, बड़ी मुश्किल से दिखाई देती थी ये तारें, लेकिन मैं सर के ऊपर वो तारें और इनको खींचने वाली गाड़ियाँ देख सकता था जो सामान से भरी हुई आगे पीछे हरकत कर रही थी। हंग्री, कोल्ड, आई ट्रिप्ड एंड फेल स्क्रैपिंग माई हैंड्स। हंग्री, भूख, कोल्ड ठंड या सर्दी की वजह से, आई ट्रिप्ड एंड फेल, मैं ठुकर गिरने लगा, ट्रिप्ड यानी मैंने ठुकर खाया, एंड फेल और गिर पड़ा जमीन पर। स्क्रैपिंग माई हैंड्स, मेरे हाथ छीलनी हो गए, स्क्रैपिंग छीलनी होना, माई हैंड्स मेरे हाथ, यानी भूख और ठंड से ठुकर खाकर मैं जमीन पर गिर पड़ा और मेरे हाथ छीलनी हो गए रगड़ने की वजह से।
اچھا enough I'd find some place under cliff out of the wind and rest a few hours. So enough یعنی یہ اچھا ہوگا. I'd find some place under cliff کہ مجھے کڑی چٹان کے نیچے کوئی جگہ مل جائے. کلیف کڑی چٹان. آؤٹ آف دی وینڈ جو ہوا سے باہر ہو, کیا مطلب جہاں ہوا نہ لگے یا ہوا سے بچنے کے لیے. اینڈ ریسٹ اے فیو آورس ہو اور چند گھنٹے آرام کر سکو. یعنی اچھا ہوگا کہ ہوا سے بچنے کے لیے اور کچھ گھنٹوں تک آرام کرنے کے لیے مجھے کھڑی چٹان کے نیچے کوئی جگہ مل جائے. اچھا if I reached the materials depot tomorrow morning by 10 o'clock that still wouldn't be too late. if I reached اگر میں پہنچا the material depot سامان کے گودام کو, میٹیریل سامان, ڈپوٹ گودام, ٹمارو مارننگ کل صبح, بائی 10 o'clock 10 بجے, یعنی اگر میں کل صبح کو 10 بجے سامان کے گودام پہنچا, دیٹ اسٹیل ووڈنٹ بی ٹو لیٹ تو یہ پھر بھی دیر یا تاخیر نہیں ہوگی. اچھا اگر میں کل صبح کو 10 بجے سامان کے گودام پہنچا تو یہ زیادہ دیر یا تاخیر نہیں ہوگی. Stumbling around the dark like this, I was liable to fall into some deep ravine, and that would be the end of this material department chief. I'd have to be put on the used up list. Stumbling around in that stumbling یعنی ٹھکر کھاتے ہوئے, یعنی میں ٹھکر کھا رہا تھا, around ادھر ادھر, in the dark تاریکی میں, like this اس طرح, یعنی میں اس طرح تاریکی میں ادھر ادھر ٹکر کھا رہا تھا. I was liable یعنی میں ذمہ دار ہوتا, liable ذمہ دار, یا یہ میری غلطی ہوتی. to fall into some deep ravine اگر کسی گہرے کاڑی میں گرتا تو یہ میری غلطی ہوتی. ڈیپ گہری, ریوینو گاٹھی. and that would be the end اور یہ اختتام ہوتا of this material department chief, اس سامان کے محکمے کے چیف کا. اور اس طرح اس سامان کے محکمے کے چیف یعنی جو سربراہ تھا تو اس کے زندگی کا یہ اختتام ہوتا گاٹی میں گرنے کی وجہ سے. I'd have to be put on the used up list. I'd have to be put یعنی میرا نام درج ہوتا on the used up list. used up یعنی مردہ, list فہرست, یعنی تو میرا نام مردہ افراد کی فہرست میں درج ہو جاتا. اچھا اب اس سینٹینس کو دوبارہ میں ٹرانسلیٹ کرتا ہوں. اندھیرے میں اس طرح ادھر ادھر ٹھکر کھاتا رہا میں, یا ٹکر کھاتے ہوئے میں کسی گہری گاٹی میں, یا کسی گہری گاٹی میں اگر میں گر جاتا تو یہ میری غلطی ہوتی. اور یہ میٹیریلز ڈپارٹمنٹ کے چیف یعنی سامان کے محکمہ کے سربراہ کے زندگی کا اختتام ہوتا اور میرا نام مردہ افراد کی فہرست میں درج ہوتا. used up مردہ. I noticed a path leading to a cave in the cliff side. I noticed میں نے دیکھا a path ایک راستہ, میں نے ایک راستہ دیکھا یا مجھے ایک راستہ نظر آیا, leading to a cave جو ایک غار کی طرف جا رہا تھا, in the cliff side چٹان کی طرف میں, یعنی مجھے چٹان کی طرف میں غار تک جانے والا ایک راستہ دکھائی دیا. میں نے ایک راستہ دیکھا جو چٹان کی طرف غار تک جا رہا تھا. A door curtain hanging in the entranceway showed that the cave was undoubtedly occupied by workers. A door curtain ایک دروازے کا پردہ, hanging in the entranceway جو داخلی راستے میں لٹک رہا تھا, hanging لٹک رہا تھا, in the entranceway داخلی راستے میں, entranceway داخلی راستہ, showed تو اس سے ظاہر ہو رہا تھا اس پردے سے, that the cave was undoubtedly occupied کہ اس غار میں بلا شبہ occupied قابض تھے یا رہائش پذیر تھے, the workers مزدور. یعنی داخلی راستے میں لٹکے ہوئے دروازے کے پردے سے یہ معلوم ہو رہا تھا کہ غار میں بلا شبہ یا لازمی طور پر مزدور رہائش پذیر ہے.
Grasping branches along the steep path, I hauled myself up to the door and entered. Grasping branches یعنی شاخوں کو پکڑتے ہوئے. along the steep path ڈلوانی راستے کے ساتھ، یعنی میں ڈلوانی راستے کے ساتھ شاخوں کو پکڑتا رہا. I hauled myself میں نے اپنے آپ کو گھسیٹا. hauled گھسیٹا. myself اپنے آپ کو up to the door دروازے تک، میں نے اپنے آپ کو دروازے تک گھسیٹا. and entered اور اندر داخل ہوا. ڈلوانی راستے کے ساتھ ساتھ شاخوں کو پکڑتے ہوئے میں نے اپنے آپ کو دروازے تک گھسیٹا اور اندر داخل ہوا. Strange. Seated on a small stool in the doorway was a little boy, 7 or 8 years old, elbows on his knees, supporting his face in his hands. Strange. عجیب، یعنی مجھے یہ عجیب لگا. Seated on a small stool in the doorway کہ دروازے کے راستے میں، ڈوروے کے دروازے کے راستے میں ایک چھوٹے سٹول پر، ایک چھوٹے تیپائی پر، سٹول تیپائی پر ایک چھوٹا ایک ڈور واز اے لٹل بوائے یعنی ایک چھوٹا لڑکا بیٹھا تھا. دروازے کے راستے میں ایک چھوٹے سٹول یعنی تیپائی پر ایک چھوٹا لڑکا بیٹھا تھا. لٹل بوائے چھوٹا لڑکا. 7 or 8 years old جو 7 یا 8 سال عمر کا ہوگا. ایلبوز آن ہیز نیز یعنی اس نے اپنے کوہنیوں کو، ایلبوز کوہنیاں، آن ہیز نیز اپنے گھٹنوں پر، یعنی اس نے اپنے کوہنیوں کو گھٹنوں پر رکھے تھے. سپورٹنگ ہیز فیس اپنے چہرے کو تھام رکھا تھا. سپورٹنگ تھام رکھا تھا. ہیز فیس اپنے چہرے کو. ان ہیز ہینڈز اپنے ہاتھوں میں. اب اس سنٹینس کو اس طرح ٹرانسلیٹ کرتے ہیں. مجھے عجیب لگا، دروازے کے راستے میں ایک چھوٹے سٹول یعنی تیپائی پر ایک چھوٹا لڑکا بیٹھا ہوا تھا جو 7 یا 8 سال عمر کا ہوگا. کوہنیوں کو اپنے گھٹنوں پر رکھا تھا اس نے اور چہرے کو اپنے ہاتھوں میں تھام رکھا تھا. His cheeks were red with cold. His cheeks اس کے گال were red سرخ تھے یا لال تھے with cold سردی سے. اس کے گال سردی سے لال تھے، لال تھی. He had been peering at the opposite cliffside through a rent in the curtain. He had been peering وہ جھانک رہا تھا. peering جھانک رہا تھا. at the opposite cliffside سامنے والے چٹان کی طرف. وہ سامنے والے چٹان کی طرف دیکھ رہا تھا. کس طرح؟ through a rent ایک سوراخ کے ذریعے. in the curtain پردے میں ایک سوراخ کے ذریعے. وہ پردے میں ایک سوراخ سے سامنے چٹان کی طرف دیکھ رہا تھا. He glanced at me briefly as I came in, then went back to his observation. He glanced at me briefly یعنی اس نے مجھے سرسری نگاہ سے دیکھا. briefly مختصراً یعنی سرسری نگاہ سے دیکھا. glanced دیکھا. as I came in جو ہی میں داخل ہوا. then اس کے بعد went back واپس چلا گیا، یعنی وہ لڑکا واپس چلا گیا to his observation اپنے مشاہدات میں، اپنے مشاہدے میں. کیا مطلب یعنی اور پھر وہ دوبارہ اپنے سوچ میں مگن ہوا. The cave was large but quite warm. The cave was large غار بڑا تھا but quite warm لیکن بالکل گرم تھا. quite بالکل، warm گرم. غار بڑا لیکن بالکل گرم تھا. It had a stove and eating utensil. It had a stove اس میں ایک چولہا تھا. stove چولہا. and eating utensil اور کھانے کے برتن. utensils کے معنی ہے برتن. وہاں ایک چولہا اور کھانے کے برتن پڑے تھے یا موجود تھی. On the wall above a bed was a colored New Year picture of chubby children pulling the turnip. On the wall above a bed ایک بیڈ کے اوپر دیوار پر. on the wall above a bed یعنی بیڈ کے اوپر ایک دیوار میں was a colored New Year picture نئے سال کی ایک تصویر نصب تھی یا لگی ہوئی تھی. یہ تصویر کس کی تھی؟ for chubby children
یعنی مٹھے بچوں کی، چبی مٹھے چلڈرن بچے، پولنگ دا ٹرنپ جو شلغم کو کھینچ رہے تھے، یہ بچے جو تصویر میں نظر آ رہے تھے. یعنی بیڈ کے اوپر دیوار پر، بیڈ کے اوپر جو دیوار تھا، اس دیوار کے اوپر نئے سال کی ایک رنگین تصویر لگی ہوئی تھی جس میں مٹھے بچے شلغم کو کھینچ رہے تھے. All the walls had been papered with old newspapers, now blackened by smoke from the stove. All the walls, تمام دیواریں had been papered یعنی ڈانپے گئے تھے، پیپرڈ ڈانپے گئے تھے یا کاغذ لگے ہوئے تھے with old newspaper پرانے اخباروں کی، یعنی تمام دیواروں کو پرانے اخبارات سے ڈانپے گئے تھے. نو بلیکنڈ جو اب سیاہ ہو گئے تھے یہ دیواریں، بائی اسموک دھوئے سے، فرام دی اسٹو اور چولہے سے نکلنے والی، یعنی چولہے سے جو دھواں نکل رہا تھا اس دھوئے کی وجہ سے یہ دیواریں اب سیاہ ہو چکی تھی. اچھا، تمام دیواروں کو پرانے اخبارات سے ڈانپا گیا تھا جو اب چولہے سے نکلنے والی دھوئے سے سیاہ ہوئے تھے. اچھا، Why isn't anybody home? I asked, shaking the snow from my coat and hat. Why isn't anybody home? گھر پر کوئی بندہ کیوں موجود نہیں ہے؟ Anybody کوئی بندہ. I asked میں نے پوچھا، shaking the snow from my coat. shaking the snow یعنی برف کو ہٹاتے ہوئے، shaking ہٹانا، the snow برف کو from my coat and hat اپنے کوٹ اور ٹوپی سے، یعنی گھر پر کوئی بندہ کیوں موجود نہیں ہے، اپنے کوٹ اور ٹوپی سے برف ہٹاتے ہوئے میں نے پوچھا. The little boy turned his head. چھوٹے لڑکے نے یا چھوٹے بچے نے turned موڑ لیا his head اپنے سر کو، یعنی چھوٹے بچے نے اپنا سر موڑ لیا یا میری طرف دیکھا. His eyes flashed. Aren't anybody uncle? His eyes flashed. اس کی آنکھیں چمک اٹھی. flashed چمک اٹھی. Aren't I anybody کیا میں کوئی بندہ نہیں ہو، انکل چچا. اس کی آنکھیں چمک اٹھی، کیا میں کوئی بندہ نہیں ہو چچا. He rose and walked towards me, his hands behind his back, his chest extended as if to say, not only am I somebody, I am a very grown up somebody. He rose، وہ اٹھا، وہ اپنی جگہ سے اٹھا، and walked towards me اور میری طرف آنے لگا. his hands اس کے ہاتھ، behind his back اس کے پشت کی طرف تھے یا اس کے پیچھے کی طرف تھے. his chest extended اس کا سینہ پھیلا ہوا تھا، extended پھیلا ہوا تھا یا آگے کی طرف نکلا ہوا تھا. as if to say کہ جیسے وہ یہ کہنا چاہ رہا تھا یہ لڑکا، not only am I somebody کہ میں نہ صرف کوئی ہو یعنی کوئی بندہ ہو، I am a very grown up somebody میں بہت grown up یعنی بڑا، somebody یعنی شخص ہو یا بندہ ہو. اچھا، وہ اٹھا اور میری طرف آنے لگا، اس کے ہاتھ اس کے پشت کی طرف تھے یا پیچھے کی طرف تھے، اس کی چھاتی پھیلی ہوئی تھی یا نکلی ہوئی تھی کہ جیسے یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ میں نہ صرف کوئی بندہ ہو بلکہ میں بہت بڑا بھی ہوں. I cupped his round little face in my hands. You are pretty sharp young imp. I cupped his round little face in my hands. اچھا، cup in my hands. cupped in my hands یعنی اب پیار سے کسی چیز کو ہاتھ میں پکڑنا. cupped in my hands یعنی میں نے پیار سے اپنے ہاتھوں میں پکڑا. کیا چیز پکڑا؟ his round little face اس کا گول چھوٹا چہرہ، یعنی میں نے پیار سے اس کا گول چہرہ، گول چھوٹا چہرہ ہاتھوں میں پکڑ لیا. you are pretty sharp آپ کافی تیز ہے. ینگ ایمپو نوجوان، ایمپو شرارتی، نوجوان شرارتی یعنی آپ ایک نوجوان شرارتی ہے، آپ کافی تیز ہو. He pushed
my hands aside. He pushed my hands. उसने मेरे हाथ धकेल दिए aside एक तरफ. उसने मेरे हाथों को एक तरफ धकेल दिया. Doubling up his fists, he cocked his head to one side and demanded, "Who are you calling imp?" "I have a name." Pointing at the baby girl asleep on the bed, he informed me, "Her name is Pao Ching, mine is Chengyo." Doubling his fist, अपने दोनों मुट्ठी को बड़ा जाहिर करते हुए. फीस्ट मुट्ठी को कहते हैं फीस्ट, यानी जमा लगा हुआ है, तो इस वजह से हम यहाँ दोनों मुट्ठी. उसने दोनों मुट्ठी को बड़ा जाहिर करते हुए ही काग्ड हिज हेड टू वन साइड, और उसने अपना सर, हिज हेड अपना सर, काग्ड यानी उठाकर एक तरफ कर लिया. उसने अपने सर को उठाकर एक तरफ किया, टू वन साइड एक तरफ. एंड डिमांडेड, और पूछने लगा, "Who are you calling imp?" आप किसको शरारती कह रहे हो? "I have a name." मेरा एक नाम है. Pointing at the baby girl, यानी उसने एक नन्ही लड़की या नन्ही बच्ची की तरफ इशारा किया. पॉइंटिंग इशारा किया. Asleep on the bed, जो चारपाई पर सोई हुई थी. He informed me, उसने मुझे बताया. Her name is Pao Ching, के उसका नाम पाओ चिंग है. Mine is Chengyo, मेरा चेंग्यो है, यानी मेरा नाम चेंग्यो है. अच्छा, अपने दोनों मुट्ठी को बड़ा जाहिर करते हुए उसने अपना सर उठाकर एक तरफ किया. आप किसको शरारती कह रहे हो? मेरा एक नाम है. उसने चारपाई पर सोई हुई नन्ही बच्ची की तरफ इशारा किया और मुझे बताया कि इसका नाम पाओचिंग है, मेरा नाम चेंग्यो है. नो डाउट अबाउट इट, इसमें कोई शक नहीं. These kids were like thousands of others I had met, born and raised on construction sites. These kids were like thousands of others. ये बच्चे, kids बच्चे, ये बच्चे उन दूसरे हजार बच्चों की तरह थे. I had met, जिनके साथ मैं मिला था. बारन जो पैदा हुए थे, and raised, और इनकी परवरिश हुई थी. on construction sites, तामीरात, काम वाले मकामात पर. कंस्ट्रक्शन साइट्स यानी वो मकामात जहाँ तामीराती काम होता था. ये बच्चे इन दूसरे हजारों बच्चों की तरह थे जिनके साथ मैं मिला था, जिनकी पैदाइश और परवरिश तामीराती काम वाले मकामात पर हुई थी. The workers like to name their children after the projects where they were born. The workers like to name, मजदूर नाम रखना चाहते थे their children, अपने बच्चों के. मजदूर लोग अपने बच्चों के नाम रखना चाहते थे आफ्टर द प्रोजेक्ट्स, उन प्रोजेक्टों के नाम. यानी मजदूर लोग इन प्रोजेक्ट्स के नाम पर अपने बच्चों के नाम रखना चाहते थे. वेयर दे वर बॉर्न, जहाँ वो पैदा हुए थे, यानी जहाँ इनकी पैदाइश हुई थी. Chengyo probably had first seen the light of day on the railway project between Chengdu and Chengqing, also known as Yo. Chengyo ने probably शायद had first seen the light of the day, probably शायद had first seen यानी पहली दफा उसने देखा था. किस चीज को देखा था? the light, रोशनी, of day, दिन की रोशनी, यानी दिन की रोशनी. on the railway project, रेलवे प्रोजेक्ट पर. यानी चेंग्यू ने शायद पहली दफा दिन की रोशनी देखी थी. ऑन द रेलवे प्रोजेक्ट के ऊपर. और ये रेलवे प्रोजेक्ट कहाँ पे था? बिटवीन चेंगटू एंड चेंकिंग, यानी चेंगटू और चंकिंग के दरमियान. अच्छा, यहाँ तक, यानी चेंक्यू ने शायद चेंगटू और चेंकिंग के दरमियान रेलवे प्रोजेक्ट पर पहली दफा दिन की रोशनी देखा था.
آلسو نون ایز یو، جو یو کے نام سے بھی مشہور تھا. His baby sister Pao Ching very likely had been born right here at the site of the future Pao Ki Chengto railway. His baby sister، اس کی ننھی بہن، بیبی ننھی سسٹر بہن پاؤ چنگ، جس کا نام پاؤ چنگ تھا، ویری لائکلی غالباً، ہیڈ بین بارن پیدا ہوئی تھی، اس کی ننھی بہن پاؤ چنگ غالباً پیدا ہوئی تھی رائٹ ہیئر یہاں پر، بالکل یہاں پر، اور رائٹ بالکل ہیئر یہاں پر، کہاں پہ؟ ایٹ دا سائٹ آف دی فیوچر پاؤ کی چینگٹو ریلوے، مستقبل کی پاؤ کی چینگٹو ریلوے کے مقام، ایٹو پر، یعنی مستقبل کی پاؤ کی چینگٹو ریلوے کے مقام پر پیدا ہوئی تھی. یعنی مستقبل میں جو ایک یعنی جو ریلوے بن رہی تھی، جس کا کیا نام تھا؟ پاؤ کی چینگٹو ریلوے. اس ریلوے کا نام تھا پاؤ کی چینگٹو ریلوے. تو اس مقام پر غالباً اس کے ننھی بہن کی پیدائش ہوئی تھی. اچھا، اس سنٹینس کو میں دوبارہ ٹرانسلیٹ کرتا ہوں. اس کی ننھی بہن پاؤ چنگ غالباً یہاں مستقبل کی پاؤ کی چینگٹو ریلوے کے مقام پر پیدا ہوئی تھی. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج یہاں تک کافی ہے. امید کرتا ہوں کہ آج کے لیسن کا آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا. پھر بھی اگر آپ لوگوں کو کہیں پہ کسی ورڈ، فریز یا سنٹینس کا سمجھ نہ آئے تو بلا جھجک کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. جاتے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو بھی لائک کرنا ہے. تو انشاءاللہ ملیں گے اس یونٹ کے پارٹ نمبر 2 کے ساتھ. اس وقت تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.